تمام را وہ جانتا تھا دین کی خاطر تمام را اور رہتا عبادتوں مگر وہ تمام را حکم رسول اور جس رات وہ رسول کے بستر پہ سو گیا اسلام اس کی نیند کا مخلوص ہو گیا وہ جاگتا چار بات ہوتی جو علی سے لو لگاتے تو کچھ اور بات ہوتی انہیں پیشوا بنا دے تو کچھ اور بات ہوتی یہ نبی کا فیصلہ تھا دیا ان کو اپنا بستر کسی اور کو سنا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو علم اٹھا تھا غدیر کا جو ایک دن کہا گو کہ تم بخل جو کہا تھا وہ نبات تو کچھ اور بات ہوتی کیا جب نبی جمی محفل سقیفہ جو یہ بزم نہ سجاتے تو کچھ اور بات ہوتی اچھی رہا اس کے بعد آپ کی توجہ چاہوں گا گئے مکہ ہلاکتی کہہ دوں
Oh.